अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ ज़ाहिरा शफ़ी और आज की वीडियो में हम बात करेंगे जो भारत में इंसिडेंट पेश आए हैं ऑस्ट्रेलियन विमेंस के साथ। वो मामला कहाँ तक गया है, जो ऑस्ट्रेलियन विमेन क्रिकेट टीम है उसका इस पर क्या मौक़िफ़ है, और इस सारे इशू के बाद भारत की साख पर तो यकीनी तौर पर नुकसान पहुँचा है, क्योंकि तवातुर के साथ इस तरह के इंसिडेंट्स भारत में हो रहे हैं। उनको इवेंट होस्ट करने का तो बहुत शौक़ है, लेकिन इवेंट को स्केजुलाइज कैसे किया जाता है, उसकी प्लानिंग कैसे की जाती है, सिक्योरिटी क्या होती है, शायद इस चीज़ से जो भारतीय हुकाम हैं वो ज़रा ला इल्म है। तो इस पर भी हम बात करेंगे। एंड अगेन पीसीबी में भी कुछ मैसिव चेंजेस का इम्कान है, बिकॉज वी ऑल नो कि विमेन वर्ल्ड कप इस वक्त जारी है, जो कि भारत में खेला जा रहा है। और जो पाकिस्तान टीम है, ज़ाहिर है उसने कोई भी मैच नहीं जीता है, और काफ़ी क्वेश्चन रेज हो गए हैं उनकी परफॉर्मेंस पर, बिकॉज एक्सपेक्टेशंस थी कि एटलीस्ट सुपर 8 में तो वो क्वालिफाई करेंगी, लेकिन वो एक भी मैच नहीं जीत पाई हैं। फिर आई थिंक कहीं ना कहीं मौसम ने भी रंग में भंग डाला है, और 3 मैचेस बारिश की नज़र हुए हैं, लेकिन इसके बावजूद भी जो परफॉर्मेंस थी वो बहुत ज़्यादा पैथेटिक थी। तो जो हेड कोच साहब हैं पाकिस्तानी वुमेन टीम के, यानी कि मोहम्मद वसीम साहब, उनकी भी छुट्टी अब बस होने वाली है, और पीसीबी को नए कोच की, हेड कोच की इनफैक्ट तलाश भी है। एंड अगेन पीएसएल से मुतालिक भी आई हैव अ अपडेट कि उसमें क्या होने जा रहा है। और आज बेसिकली एक फ्रेंचाइज कंपनी है जिसके साथ मीटिंग होगी, क्योंकि मुआहदे को मज़ीद 10 ईयर्स के लिए एक्सटेंड करना है। फिर मुल्तान सुल्तान का फ्यूचर क्या होगा, अली तरीन का इस पर मज़ीद क्या कहना है, क्योंकि वो ट्वीट्स पे ट्वीट्स कर रहे हैं और वो बता रहे हैं कि इससे पहले भी कुछ मामला हुए थे, लेकिन मैंने चीज़ों को पब्लिक नहीं किया। लेकिन अनफॉर्चुनेट है कि पीसीबी की तरफ से इससे पब्लिक किया गया है, तो इस पर भी हम बात करेंगे। एंड पाकिस्तान वर्सेस ऑस्ट्रेलिया T20 और ओडीआई सीरीज़ का ऐलान हो गया है, जो कि वर्ल्ड कप के फ़ौरन बाद यानी कि मार्च में खेली जाएगी। तो इस पर भी मैं आपको डिटेल शेयर करूंगी, लेकिन पहले बात कर लेते हैं जनाब कुछ पड़ोसियों की भारत की, क्योंकि उनको इवेंट्स होस्ट करने का बड़ा शौक़ है। अभी वो ख्वाब देख रहे हैं ओलंपिक्स को होस्ट करने के, लेकिन इसके बावजूद जो उनकी तैयारी है, जो उनकी प्लानिंग है, इनफैक्ट जो उनकी सिक्योरिटी है, वो बड़ी नाकिस है, और उसके ऊपर अब क्वेश्चंस रेज हो रहे हैं। एंड आई एम अफ्रेड इनफैक्ट कि जो अभी इवेंट्स आने हैं भारत में, आई डोंट नो कि उनकी मेज़बानी उनको मिल पाएगी इन रीसेंट सीरीज़ ऑफ इवेंट्स के बाद या नहीं, बिकॉज वी ऑल नो कि इंदौर में 2 ऑस्ट्रेलियन विमेंस प्लेयर्स को ना सिर्फ हरास किया गया, बल्कि उनको मुलास भी किया गया, इन द सेंस कि वो भाई कैफेटेरिया की तरफ रवा दवा थी, और इस दौरान एक शख्स आता है जो कि बाइक पर सवार होता है, और उसकी जानिब से दोनों ख़वातीन को ना सिर्फ हरास किया जाता है, बट कि दे हैव बीन मोलेस्टेड। उसके बाद जागे हैं थोड़े उनके सिक्योरिटी हुकाम, और उस शख्स को हिरासत में तो ले लिया है, और जब मज़ीद तफ्तीश आगे बढ़ी है तो दे केम टू नो कि उसका तो पहले से क्रिमिनल रिकॉर्ड मौजूद है। अब सवाल ये पैदा होता है कि आप इतना बड़ा जी इवेंट होस्ट करते हैं, तो उसके बाद आप सिक्योरिटी को मलूज़ खातिर क्यों नहीं रखते हैं? हमसे तो कम्पीट करने का आपको बड़ा शौक़ है, हर बात में आप पाकिस्तान का नाम ले रहे होते हैं, लेकिन कभी आपने देखा है कि पाकिस्तान में अगर कोई इवेंट होस्ट किया जा रहा होता है, सिमिलरली वी हैव द एग्जांपल ऑफ चैम्पियंस ट्रॉफी एंड ऑल द अदर थिंग्स, तो कितनी ज़बरदस्त सिक्योरिटी हम प्रोवाइड करते हैं कि आप हमारे नाकिद ही हो, लेकिन आपके जो प्लेयर्स हैं, वीरेंद्र सहवाग हो गए, ईशान किशन हो गए, वो पाकिस्तान की इस मेहमान नवाजी की, हॉस्पिटैलिटी की तारीफ़ करते हुए नहीं थक रहे होते हैं, उनके स्टेटमेंट्स सामने आ रहे होते हैं। तो मेरे ख्याल से जब आप इतना बड़ा इवेंट होस्ट कर रहे होते हैं, तो फिर सिक्योरिटी को भी तगड़ी रखा करें, बिकॉज हमारे यहाँ जब ऐसा कोई इवेंट होता है तो हम तो स्टेट गेस्ट सिक्योरिटी प्रोवाइड कर रहे होते हैं, और रेल फेल लगा देते हैं, इतना बड़ा कॉन्वॉय हमारा साथ चल रहा होता है प्लेयर्स के, ताकि उन्हें किसी किस्म की परेशानी नहीं हो। अभी हमने देखा था कि वो जो कुछ जापान से प्लेयर्स आए हुए थे गालिबन, तो उनके जो कोचेस थे उनको भी आई थिंक कुत्तों ने काट लिया था, इस तरह का एक वाक़या रोनुमा हुआ। अब ये वाक़या रोनुमा हुआ, ये तो आपकी प्राइम रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि कोई भी टीम, खासकर एक विमेन टीम आपके यहाँ खेलने आ रही है और आप उसको सिक्योरिटी प्रोवाइड नहीं कर पा रहे हैं। अब आप ये सोचें ना कि ख़वातीन जब कभी जाएंगी, अपना एक्सपीरियंस शेयर करेंगी रिगार्डिंग इंडिया कि उनके साथ क्या हुआ है, तो आपका क्या इमेज
رہ جائے گا. اکثر میں دیکھ رہی ہوتی ہوں لوگ ایک دوسرے کا انٹرویو کر رہے ہوتے ہیں اور وہ پوچھتے ہیں کہ آپ کے خیال میں سب سے جو گندا کنٹری ہے وہ کون سا ہے, مطلب ڈرٹ, پلیوشن اور کچرے کے اعتبار سے. تو اکثر جو لوگ ہیں وہ بھارت کا بھی نام لے رہے ہوتے ہیں, لیکن اس طرح کی جو چیزیں ہو رہی ہیں تو اس کے بعد آپ دیکھیں کہ آپ کہاں کھڑے ہیں. ابھی آپ ہماری اگزامپل لے لیں نا, ہمارا تو حصہ کرنے کا آپ لوگوں کو بہت شوق بھی ہے. پاکستان ورسز ساؤتھ افریقہ ٹیسٹ اسکواڈ کس طرح سے اسلام آباد میں گھومتا پھرتا رہا, شاپنگ کرتا رہا, ان کی کتنی ویڈیوز آئی ہیں, ان کے اپنے انٹرویو آئے ہیں. پی ایس ایل کھیلنے جب اتنے سارے پلیئرز آ رہے ہوتے ہیں فورن, تو وہ آ کے تعریفیں کر رہے ہوتے ہیں. تو جب آپ کمپٹیشن کرتے ہیں تو کم از کم اس چیز میں بھی کر لیا کریں, کیونکہ اگر آپ نے یہ چیزیں نہیں دیکھی تو آپ کا جو خواب ہے 2036 میں اولمپکس ہوسٹ کرنے کا, مجھے نہیں لگتا کہ وہ پورا ہو پائے گا. اچھا, ابھی کچھ بات کر لیتے ہیں پاکستان کی جناب ویمن ٹیم کی کوچنگ کے اعتبار سے. 2024 میں محمد وسیم صاحب کو ہیڈ کوچ مقرر کیا گیا تھا, ان کو تمام اتھارٹی دی گئی تھی, مکمل پی سی بی نے سپورٹ بھی کیا تھا, ایون کے سلیکشن کے اعتبار سے بھی وہ فیصلے لیا کرتے تھے. لیکن ان کی جو کمپلینز ہیں وہ بیچ بیچ میں آتی رہی ہیں. ایک تو بیٹنگ پہ بہت زیادہ کویشچنز ریز ہوئے ہیں, چلیں بولنگ تو پھر بھی کچھ بہتر کر لی تھی ہماری ویمن ٹیم نے, لیکن جو بیٹنگ تھی وہ انتہائی پیتھیٹک رہی ہے. پھر لا تعداد ہم نے کیچز چھوڑے ہیں. اب چیزیں مزید انفولڈ ہو رہی ہیں تو یہ بات بھی سامنے آئی ہے کہ وہ ہیڈ کوچ تو تھے لیکن کوچنگ بھی نہیں کروا رہے ہوتے تھے. تو آئی تھنک یہ تو اپنی ڈیوٹی کے ساتھ بھی ناانصافی ہوتی ہے کہ آپ جس چیز کے پیسے لے رہے ہو آپ وہ بھی کروانے کے لیے اویلیبل نہیں ہو. تو آئی تھنک پی سی بی نے صحیح فیصلہ کیا ہے, دیر آئے ہیں اور درست آئے ہیں. اور محمد وسیم صاحب کی تو اب چھٹی ہونے والی ہے, اور دیکھتے ہیں کہ نیکسٹ ویک اب جو ویمنس ٹیم ہے اس کا نیکسٹ ہیڈ کوچ کون ہوتا ہے, بیکاز ٹیم میں بھی کچھ چینجز کا امکان ہے. اور ابھی جب میچز ہو رہے تھے تو ہم نے جب دیکھا تو جو ینگسٹر ہیں ان کی تعداد کم ہے, جو پرانی پلیئرز ہیں وہی زیادہ کھیلتی ہوئی آ رہی ہیں. تو یہاں پر بھی امکان ہے کہ اب چینجز ہوں گی, کیونکہ ٹیم کی پرفارمنس بہت بری ہے. اگین 7 میچز کھیلے اور کوئی بھی میچ نہیں جیت پائے, کم از کم 1-2 میچز جیتے, کوئی انٹینٹ نظر آتی. تو وہی حال ہے جناب جو اس وقت ہماری مینس ٹیم کا بھی ہے. پھر پاکستان ورسز آسٹریلیا رائٹ آفٹر T20 ورلڈ کپ. پاکستان میں سیریز اسکیجول ہو گئی ہے. آئی تھنک 3 T20 میچز ہوں گے اینڈ 3 ODI میچز ہوں گے. تو آسٹریلیا نے, مجھے یاد ہے پہلے بھی کافی یہ بات ہوئی تھی کہ اگر ایسا کچھ معاملہ ہوتا ہے بائیلیٹرل سیریز کا, دیٹ وی آر سو ایگرلی ویٹنگ فار دس. اور انہوں نے کہا تھا کہ ہمیں پاکستان میں کھیلنا بڑا اچھا لگتا ہے. تو یہ ایک زبردست پازیٹیو سائن ہے اس بات کا بھی کہ جو بڑی بڑی ٹیمز ہیں وہ خود پاکستان آ کے کھیلنا چاہ رہی ہوتی ہیں. جاتے جاتے کچھ بات کر لیتے ہیں ملتان سلطانز کی اور PSL ایڈیشن 11 کی, کیونکہ اس میں اب ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ کچھ مزید یعنی کہ 2 مزید نئی ٹیمیں آئیں گی, لیکن ملتان سلطان اس میں ہوگی یا نہیں ہوگی یہ ابھی تک ایک کویشچن مارک ہے, بیکاز ہیڈ آن ہو چکے ہیں علی ترین اینڈ PCB مینجمنٹ. اور وہ بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ کچھ معاملات تھے, اور مجھے صرف وہ کہہ رہے ہیں کہ بیسکلی میں ایک میٹنگ میں 10 منٹ لیٹ ہو گیا تو اس بات پہ جی ایشو بنا دیا کیا. لیکن علی ترین ہم نے دیکھا ہے کہ وہ تھوڑا سا ووکل رہے ہیں, اور جب میچز ہو رہے تھے PSL کے تب بھی وہ مینجمنٹ کو تنقید کا نشانہ تو بناتے آئے ہیں. اور ابھی تو جیسا انہوں نے لیگل نوٹس ہی پھاڑ دیا ہے تو لگتا نہیں ہے کہ یہ معاملہ یہاں پر تھمنے والا ہے. لیکن ابھی بھی آئی تھنک شاید نیگوسیشنس کے ذریعے یا بات چیت کے ذریعے معاملات حل ہو جائیں, کیونکہ علی ترین نے ایک پوسٹ بھی شیئر کی جس میں انہوں نے بتایا کہ جناب جو لاسٹ اپنا ایڈیشن گزرا ہے اس میں سب سے زیادہ جو میچز دیکھے گئے ہیں وہ ملتان سلطان کے میچز دیکھے گئے ہیں. لیکن وہ کہہ رہے ہیں کہ اس کے باوجود بھی ہمیں سائڈ لائن کیا جا رہا ہے یا ہمیں نظر انداز کیا جا رہا ہے, اس پہ وہ کافی حیران اور پریشان ہیں. لیکن جو اگلا 10 ایئرس کا معاہدہ ہے فرینچائز ایک کمپنی کے ساتھ, اس کے لیے غالباً آج ملاقات کا امکان ہے. اور اٹس اے گڈ تھنگ کہ اس میں مزید بھی نئی ٹیمیں آ رہی ہیں, اور جو پلیئرز ہیں جن کی ڈرافٹنگ نہیں ہو پاتی یا ان کو موقع نہیں مل رہا ہوتا, تو اس سے جب 2 نئی ٹیمیں آ جائیں گی تو جو اور کھلاڑی ہیں ان کو بھی پھر ایکول چانسز مل پائیں گے. اور آئی ہوپ کہ جو ہماری لڑکے ڈومیسٹک میں پرفارم کر رہے ہیں, جو ینگسٹرز ہیں ابھی A کلاس کھیل رہے ہیں,
انہیں بھی موقع فراہم ہو سکے، بیکاز آئی تھنک کہ ہمیں بھی اپنی اب ٹیم میں میسو چینجز کی ضرورت ہے، بیکاز بار بار ہم انہی پلیئرس کو ٹرائی کر رہے ہوتے ہیں اور نتائج ہمیں نہیں مل رہے ہوتے ہیں. اینی ہاؤ سو ایوری بڈی از لکنگ رائٹ ناؤ پاکستان ورسز ساؤتھ افریقہ، اور اب T20 اینڈ کچھ ODI میچز کھیلے جائیں گے. ٹیسٹ جو سیریز تھی وہ 1-1 سے برابر ہو چکی ہے، اور آئی تھنک اس پہ بھی ہم نے کافی غلطیاں کی ہیں، اور آئی ہوپ کہ وہ غلطیاں ہم دوبارہ نہیں دہرائیں گے. تو یہ تھی آج کی چھوٹی سی ویڈیو. کل آپ سے پھر ملاقات ہوتی ہے وتھ اندر ویڈیو. ڈونٹ فرگیٹ ٹو لائک اینڈ سبسکرائب مائی چینل. ٹیک کیئر. اللہ حافظ.